أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وامر اہلک بالصلاۃ واصطبر علیہا، لا نسألک رزقا نحن نرزق، والعاقبۃ للتقوی۔ قابل احترام صدر اجلاس و جمعیت اہل حدیث کرناٹک و گوا کے ذمہ داران و ذمہ داران مساجد اہل حدیث حصور و ذمہ داران جامعہ دار التوحید رحیم آباد، وہ جمعیت اہل حدیث مسجد محمدی شرجہ پور، دور دراز سے آئے ہوئے معزز مہمانان عظام، علماء کرام، پردہ نشین اسلامی مار بہنوں، ملت اسلامیہ کے نوجوان ساتھیوں، آج یقیناً ہم اور آپ نفس روزہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اجلاس میں شرکت فرما ہیں، اور یہاں جلیل القدر علماء کرام کے بیانات آپ کے سامنے ہونے جا رہے ہیں، تو اس لیے میں سب سے پہلے آپ تمام احباب کو دلی مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ آپ نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر یہ اجلاس منعقد فرمایا، اور اپنے عزیزوں کو اور اپنے جماعتی اخوان کو اور اپنے بھائیوں کو اس اجتماع میں شرکت فرما کر دعوت دے کر ان کے اندر ایک ولولہ اور ایک جذبہ اور ایک تحریک اور ایک شوق اور ایک احساس دلانے کی فکر کی، اس پر میں ذیلی جمعیت کا شکر گزار ہوں۔ آج جو موضوع آپ نے میرا سنا کہ نماز کی اہمیت اور فضیلت، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اسلام کا جو بنیادی اساس ہے، جو بنیاد جو رکھی گئی ہے، پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے، ان میں سے نماز ہے۔ نماز مومنوں کی معراج ہے، اور نماز یہ مسلمانوں کے لیے اللہ سے قریب ہونے کا تعلق ہے۔ یہ نماز اللہ رب العالمین کی رحمتیں و برکتیں شامل حال ہونے کا یہ ذریعہ بتایا ہے، اور اس نماز کو اگر ہمیں لغت میں دیکھنا چاہے، صلی یصلی سے اس کا اشتعاق ہے، اور یہ نصلات باب تفعیل سے مصدر ہے، اور اس کا معنی دعا ہے، اس کا معنی نماز ہے، اس کا معنی تسبیح ہے، اور اس کا معنی رحمت ہے، اور اس نماز کے ذریعے سے ہر بندہ، یعنی جب اصطلاحی معنی میں آتا ہے تو ایک معروف اور مشہور طریقے سے جو عبادت کی جاتی ہے، جو بندگی کی جاتی ہے، وہ نماز ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں جو تعلیم دی ہے، جو درس دیا ہے، اس سے اگر ہم اندازہ لگائیں تو اس نماز کی اہمیت کا پتہ چل جاتا ہے۔ آپ کو یہ معلوم ہو اور ہمیں بھی یہ معلوم ہے، اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو مکے کے دور میں جو زندگی گزاری، اور اس زندگی کے اندر جو مشکلات کو جھیلا، جو تکالیف کو جھیلا، جو پریشانیوں کو جھیلا، اور وہاں جو مکے کی سرزمین کے اندر ہی نماز کا حکم دیا گیا، جو سب سے پہلے وہی جو اقرا بسم ربک الذی خلق کے بعد اللہ رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا،
پھر اس کے بعد اگر جو وحی کا سلسلہ اگر جاری ہوا تو اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اگرچہ کہ یہ نماز فرض نہیں تھی تہجد تھی لیکن نماز کا حکم اللہ رب العالمین نے مکہ کی سرزمین میں لاگو کیا، اور اس سے آپ کو اندازہ لگا کہ جب نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینۃ المنورہ پہنچے اور مدینۃ المنورہ کے اندر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نماز 16 اور 17 مہینے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی جاتی تھی، پھر اس کے بعد تحویل قبلہ ہوا تو وہاں اللہ رب العالمین نے اسی نماز کو ایمان کا لفظ استعمال کیا، وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ تبارک و تعالی تمہارے نمازوں کو ضائع نہیں کرے گا، کیونکہ ایک شبہ پیدا ہوا، ایک اشکال پیدا ہوا، ایک اس کی باتیں ہوئی کہ ہم نے جو بیت المقدس تک جو قبلہ رخ ہو کر جو نماز ادا کرتے رہے، جو نمازوں کو پڑھا، ان کا کیا حال ہے، ان کا کیا معاملہ ہے؟ اس اشکال کو دور کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے بتایا وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، قبلہ کہیں بھی کیوں نہ ہو اللہ رب العالمین تمہاری نیتوں کو جانتا ہے، یہ اللہ ہی کی جانب سے ہے، یہ رب ذوالجلال کی جانب سے ہے، اللہ رب العالمین ہی نے اسے تحویل قبلہ بنایا ہے، اب تم کعبۃ اللہ کی طرف، اب جب تم اس کی طرف دیکھ کر پڑھتے ہو تو تمہاری عبادتوں کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے گا، تو وہاں نماز کو ایمان کا لفظ استعمال کیا، یہ علماء اکرام کی جماعت موجود ہے، تو گویا بتایا کہ یہ نماز کی اہمیت کو جاننے کے لیے میرے لیے اور آپ کے لیے کافی بن سکتا ہے، پھر اس کے بعد یہ نماز کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے میرے لیے اور آپ کے لیے کافی بن سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنی عبادات اور جتنے احکام زمین پر اللہ رب العالمین نے حکم جاری کر دیا، لیکن یہ نماز اللہ تبارک و تعالی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلایا، معراج کروائی اور معراج میں اس کی فرضیت کو لاگو کر دیا، اللہ تبارک و تعالی نے وہاں بلا کر اس امت کے لیے 50 نمازیں فرض قرار دیں، 50 نمازیں فرض قرار دیں، اور اس کے بعد رہتے ہوئے 5 آ گئیں، لیکن اجر و ثواب میں 85 کا اجر و ثواب دیا جائے گا، اس اہمیت کو پہچانے کہ یہ نماز اللہ تبارک و تعالی معراج کی رات میں امت مسلمہ کے لیے، مسلمانوں کے لیے، ہمارے لیے ایک شان ہے، ہمارے لیے ایک اہمیت کا یہ ثبوت ملتا ہے، یہ نماز جو انسان اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی میں جتنا مسجد سے قریب ہوتا ہے، جیسا کہ فاضل مقرر نے بتایا اتحاد و اتفاق کا اگر ثبوت دیکھنا ہے تو یہ اللہ رب العالمین کے گھر میں یہ نماز میں ہوتا ہے، اس کی اہمیت کو جانے، کوئی ایسی جگہ آپ نہیں دیکھیں گے، یہاں علماء اکرام موجود ہیں، یہاں اکابرین موجود ہیں، جماعت کے ذمہ داران ہیں، چھوٹے ہیں، بڑے ہیں، اور امیر ہیں، غریب ہیں، اس میں کوئی تمیز نہیں ہے، جب نماز میں اللہ کے گھر میں پہنچ جاتا ہے، اللہ کے گھر میں چلا جاتا ہے، غریب کے بازو امیر کھڑا رہتا ہے، امیر کے بازو غریب کھڑا رہتا ہے، عالم کے بازو ادنا کھڑا رہتا ہے، ادنا کے بازو ایک معمولی فقیر کھڑا رہتا ہے، ایک بڑے کروڑ پتی کے بازو ایک معمولی ادنا انسان کھڑا رہتا ہے، یہ نماز ہی ہمارے لیے یہ چیز ثبوت پیش کر رہی ہے کہ دیکھو اللہ کے گھر میں جب تم نماز کے لیے تم آ جاتے ہو کوئی تفریق نہیں ہے، کوئی اونچ نیچ نہیں ہے، اور تم اور وہ ایک برابر اللہ رب العالمین کے دربار الہی میں، یہ نماز جب ہم اور آپ ادا کرتے ہیں، اس نماز کے ذریعے سے اللہ کا قرب پانے کے لیے، اللہ کا تقرب پانے کے لیے یہ ہمیں حکم دیا گیا ہے، آج جیسا کہ میں آیت کریمہ نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اس میں اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اسی سے آپ اندازہ لگائیے، آپ حکم دیجئے، آپ حکم دیجئے اہلک اپنے گھر والوں کو، آپ نے صرف نماز پڑھ لیا کافی نہیں ہے، آپ اپنے گھر والوں کو، اپنے بیوی کو، اپنے بچوں کو، خاندان کو، قبیلے کو، کنبے کو، رشتہ داروں کو، اور جس گھر میں تم رہتے ہو تعلیم دو نماز کی، وَأْمُرْ، یہ امر کا صیغہ ہے، حکم دیا جا رہا ہے، اہلک تمہارے گھر والوں کو، تمہارے گھر والوں کو، تمہاری برادری کو، تمہاری رشتہ داری کو، اور تمہارے جو لوگ گھر میں بستے ہیں، جو بیوی رہتی ہے، تمہارے بال بچے رہتے ہیں، بالصلاۃ واصطبر علیہا، اور اس پر تم کاربند رہو، تم ادا کرنے والے بنو،
لا نسألک رزقا, اللہ کے گھر میں بلانے کے لیے, نماز پڑھنے کے لیے, دعوت دینے کے لیے جب بلایا جاتا ہے, جب اذان ہوتی ہے اللہ کے گھر میں آتے ہو, لا نسألک رزقا, ہم تم سے کوئی رزق نہیں طلب کرتے, تم سے کوئی مطالبہ نہیں کرتا اللہ رب العالمین, تم خالی ہاتھ اللہ کے گھر میں آتے ہو اور جھولیوں سے دامن کو بھر کر لے جاتے ہو. اللہ رب العالمین نے فرمایا نحن نرزقک, ہم تمہیں رزق دینے والے, اللہ کی برکتیں دینے والے, تمہیں مالا مال کرنے والے, والعاقبت للتقوى, اور انجام کے اعتبار سے تقوی پرہیزگاری, یہ نماز میں اللہ رب العالمین دیتا ہے, یہ اللہ کے گھر میں دیتا ہے. اب جب اللہ کے گھر میں ہم داخل ہوتے ہیں تو کیا دعا پڑھتے ہیں, اللہم افتح لی ابواب رحمتک, یہ رحمت ہے نماز, جسے کہ صلات کا معنی بتایا گیا, اے اللہ ہم تیرے گھر میں داخل ہو, اللہم افتح لی ابواب رحمتک, تیرے رحمت کے دروازے کھول دے, تیری برکتوں کے دروازے کھول دے, اور تیری جو شان ہے وہ شان ہمارے لیے عطا فرما. اسی لیے کہنے والوں نے کہا, محدثین نے بتایا, علماء اکرام نے بتایا, جب انسان نماز کی حالت میں رہتا ہے وہ اللہ رب العالمین سے سرگوشی کرتا ہے, جب اللہ کا بندہ اللہ کی بندی سجدہ کرتا ہے تو کیا کرتا ہے, سرگوشی کرتا ہے. سرگوشی کون کس سے کرتا ہے اندازہ لگائیے, کتنا قربت ہوگی اسی وقت انسان سرگوشی کرتا ہے, ورنہ قریب جانے کی ہمت بھی نہیں کر سکتا اور آگے بڑھنے کی شکت بھی نہیں رکھ سکتا. اگر آپ کسی کے قریبی دوست ہیں, بہت زیادہ قربت ہے, تو آپ کان میں بات کرتے ہیں, قریب جا کر گفتگو کرتے ہیں, ان کے کچھ بولتے ہیں. اگر آپ کے دل میں اگر قلبی محبت نہ ہو تو قریب بھی جانے کے لیے آپ پھٹکنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو اس لیے اللہ کے گھر میں جب نماز کی حالت میں جب انسان رہتا ہے, اللہ کا بندہ رہتا ہے, اللہ کی بندی رہتی ہے, نوجوان رہتا ہے, بڑا اور چھوٹا رہتا ہے, تو گویا وہ اللہ کی ذات سے سرگوشی کر رہا ہے, اللہ کی ذات سے گفتگو کر رہا ہے, اللہ رب العالمین سے مانگ رہا ہے. اللہ رب العالمین ایسے بندوں کو عطا کرتے ہیں. تو اس اہمیت کو اور اندازہ لگائیے, اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نماز جو اس کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے اور اس کی افادیت کو سمجھنے کے لیے آپ اور ہم سمجھنا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نابینا صحابی عبداللہ ابن مکتوم, جن کو کچھ نہیں دکھائی دیتا, راستے ہموار نہیں تھے, پریشانی کا عالم تھا, آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کی, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میرا گھر دور ہے, میں نابینا ہوں, میں اندھا ہوں, مجھے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا اور مجھے کچھ نظر نہیں آتا, راستے صحیح نہیں ہیں, سانپ ہوں گے, بچھو ہوں گے, گڑے ہوں گے, کود رہے ہوں گے, گر سکتے ہیں, ایسے وقت میں کیا میں اللہ کی عبادت یہ نماز کیا میں گھر میں ادا کر لوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی کہ ہاں آپ پڑھ لیں. پھر الہام ہوا اور پوچھا کیا تم اذان کو سنتے ہو, کیا تم اذان کو سنتے ہو؟ تو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ہاں میں سنتا. تو جواب دیا جب اذان کو سنتے ہو تو اللہ کے گھر میں آ جاؤ, اللہ کے گھر میں آ جاؤ, اور عبادت اور بندگی اللہ ہی کے گھر میں ہونی چاہیے, فرض نماز اللہ ہی کے گھر میں ہو, کہیں اور نہیں ہو سکتی. آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ یہ فرض نماز ہے اور نماز پڑھی جا رہی ہے, لیکن ایک نابینا ہونے کے باوجود بھی اجازت نہیں دی کہ گھر میں ادا کر لیں, الگ ادا کر لیں. آج اللہ نے ہمیں طاقت دی ہے, ہمت دیا ہے, جوانی دی ہے, اور اللہ رب العالمین چلنے کی سکت دیا ہے, راستے ہموار ہیں, تو ہم کیسے نماز کو اپنے گھروں میں ادا کر سکتے ہیں؟ اندازہ لگاؤ, مسجدوں سے کیسے دور ہو سکتے ہیں؟ اندازہ لگاؤ, یہ اللہ کی عبادت, یہ نماز اللہ ہی کے گھر میں پڑھنے کی تعلیم نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. اسی سے بھی اندازہ لگاؤ کہ نماز کی اہمیت کیا ہے, اور پھر اندازہ لگاؤ کہ آپ ہر عبادت اور بندگی کو دیکھتے ہیں کہ کبھی کوئی عبادت اور بندگی سال میں ایک مرتبہ ہوتی ہے, کوئی عبادت زندگی میں ایک مرتبہ ہوتی ہے, اور کوئی عبادت کبھی ایک مرتبہ کر لے تو کافی ہو سکتا ہے, لیکن نماز کی اہمیت کو جاننے کے لیے میرے لیے اور آپ کے لیے کافی بن سکتا ہے کہ دن میں پانچ وقت عبادت کرنا لازم ہے, ضروری ہے, جو بالغ ہے بلا شرعی عذر وہ کسی بھی قیمت میں نماز کو ادا کرنا ہے. صرف ایک وقت کی نہیں, ایک جمعہ سے دوسری جمعہ نہیں, بلکہ دن میں پانچ وقت کی نماز
اللہ کے گھر میں آ کر نماز پڑھنا ہے۔ چاہے آپ سفر میں رہے، چاہے آپ حضر میں رہے، چاہے آپ جنگ کے میدان میں رہے، آپ کسی بھی سرزمین کے اندر کیوں نہ ہو، آپ کو نماز معاف نہیں قرار دی گئی ہے۔ یہ ہماری خواتین اسلام بھی آئی ہے، خواتین اسلام سن لیں، آپ کی ذمہ داری اور آپ کا کام کتنا بھی کیوں نہ ہو، آپ جماعت میں نہ ادا کریں لیکن اپنے گھر میں ہی صحیح آپ کو نماز ادا کرنا ہے۔ اس کی اہمیت پتہ چلتی ہے کہ نماز کتنی ضروری ہے۔ آپ جنگ کے میدان میں کس سے بھڑ رہے ہیں، کس سے لڑ رہے ہیں؟ دشمنان اسلام سے لڑ رہے ہیں، معاندان اسلام سے لڑ رہے ہیں، مخالفین سے لڑ رہے ہیں۔ ایسے وقت میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو نماز کو معاف نہیں قرار دیا، نماز کو معاف نہیں قرار دیا، آپ اس سے اندازہ لگائیے۔ اور ایک اہمیت کی طرف ایک اور حدیث بتانا چاہتا ہوں۔ ویسے جناب محمد رسول اللہ جو سیرت النبی کے عنوان پر یہ ہمارا آج پروگرام منعقد ہو رہا ہے، اور وہ نبی جو رحمت للعالمین ہے، جو امت کے لیے دعا دینے والا، اور طائف کے میدان میں مار کھا کر خون سے لہو لہان ہو کر اللہم اہدی قومی فانہم لا یعلمون کی دعائیں دینے والا، اور وہی رسول، وہی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ خندق کے موقع پر نماز عصر فوت ہو گئی، چھوٹ گئی، وقت پر ادا نہیں ہوئی، قضا ہو گئی۔ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدوا کی، کہا اے اللہ رب العالمین ان کے قبروں کو اور ان کے گھروں کو جہنم کی آگ سے بھر دے۔ یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے اندازہ لگاؤ کہ نماز کی اہمیت کیا ہے، اور نماز کی اہمیت کو اندازہ لگاؤ کہ وہ رحمت للعالمین جو دعائیں دینے والا، رحمت کی دعائیں کرنے والا، کبھی کسی کو بدلا نہ کرنے والا، یہ شخصیت جو ہم اور آپ کے اس کے نمو اسوا ہیں، اور ہم امتی ہیں، ہم دعویٰ کرنے والے ہیں۔ آج ہماری نمازوں کا حال کیا ہے، آج ہماری اس عبادت کا حال کیا ہے؟ اب زندگی میں جیسے کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے، اور ان میں سے زکوٰۃ سال میں ایک مرتبہ دی جاتی ہے، اور حج اللہ نے کسی مالدار کو توفیق دیا ہے اگر زندگی میں ایک مرتبہ کر لے وہ کافی ہو سکتا ہے، لیکن نماز کا معاملہ ایسا نہیں ہے، نماز کا معاملہ ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ کے اندر نماز کا شعور ہے، احساس ہے، سانس چل رہی ہے، آپ کسی بھی بڑے یعنی ہاسپٹل کے اندر بھی کیوں نہ ہو، آپ کو وقت معلوم ہو رہا ہے تو آپ کو نماز پڑھ لینا چاہیے، اشارے ہی کے ذریعے سے، لیٹ کر ہی ذریعے سے صحیح، بیٹھ کر ہی صحیح، اور جہاں پر ہو، جس حالت میں ہو، اللہ کی عبادت کرنا چاہیے۔ اس سے آپ اور میں اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ نماز کی اہمیت کیا ہے۔ اب آئیے دوسرا پہلو ہمارا فضیلت ہے، اور فضیلت بھی دس منٹ کے اندر آپ کو بیان کرنا ہے کیونکہ میرا وقت چھ پانچ پر ختم ہونے والا ہے۔ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے صحابہ کرام کی موجودگی میں، پوچھا اے میرے صحابہ کرام آپ بتاؤ کہ اگر کسی کے گھر کے سامنے ایک نہر موجود ہو، پانی جا رہا ہے، پانی بہہ رہا ہے، اور وہاں کوئی دن میں پانچ مرتبہ اس میں غسل کرے یا تیرے یا نہائے یا اس کا پانی لے کر نہائے، تو کیا اس کے بدن پر کوئی میل کچیل باقی رہ سکتا ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے جواب دیا نہیں، نہیں ہو سکتا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ مثال دے کر بتایا، ایسے ہی نمازی کی کیفیت ہے، دن میں پانچ مرتبہ نماز کو ادا کرنے والا انسان، دل میں پانچ مرتبہ نماز پڑھنے والا نوجوان، دل میں پانچ مرتبہ پڑھنے والی عورت، اور دل میں پانچ مرتبہ کوئی بھی مسلمان اگر اللہ کے گھر میں نماز پڑھ لیتا ہے تو اس کی مثال، اس کی فضیلت وہی ہے جس طریقے سے دن میں پانچ مرتبہ نہاتا ہے تو اس کے بدن میں کوئی میل کچل باقی نہیں رہ سکتا۔ تو ویسے ہی اس کے گناہ جو صغیرہ ہیں، جو چھوٹے ہیں، کوئی بھی اس کے زمرے میں، اس کے حصے میں نہیں رہ سکتے، وہ پاک و صاف بن جاتا ہے۔ اس کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ اب بتائیے کہ ہمارا حال، جمعہ کے دن ایک مرتبہ اگر نہا لیتے ہیں تو ہماری حالت کیسی رہتی ہے، یا دن میں ایک مرتبہ نہا لیتے ہیں تو ہم کس طریقے سے رہتے ہیں؟ اگر دن میں پانچ مرتبہ نہا لیں تو اندازہ لگاؤ، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی اور اس کی فضیلت اسے ثابت ہوتی ہے۔ اور دوسری مثال آئیے، نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پت جھڑ کا موسم تھا، پتے گرنے کا دور تھا۔ ایک موسم آتا ہے پت جھڑ، یعنی پورے درختوں سے پتے جھڑ جاتے ہیں، گر جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
درخت کی ٹہنی کو پکڑا, اور جب پت جھڑ کا موسم ہوتا ہے تو کسی بھی آپ ٹہنی کو پکڑ لیں یا ہلا دیں, پورے پتے گرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ٹہنی کو ہلایا اور پتے گرنے لگے, پتے گرنے لگے. اور پوچھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی رسول کو, بتاؤ کہ یہ مثال تم جانتے ہو کیا ہے؟ تو کہا کہ اللہ رب العالمین اور آپ اچھا بہتر جانتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتایا اور فرمایا کہ دیکھو, اگر دن میں کوئی نماز کو ادا کرتا ہے, نماز کو پڑھتا ہے, نماز کو ادا کر لیتا ہے, تو اس کے گناہ ایسے ہی جھڑ جاتے ہیں جیسے اس درخت کی ٹہنی سے پتے گر رہے ہیں, اور ویسے اس کے گناہ دھل دیے جاتے ہیں, اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, اور اس کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. یہ کیا مقام, کیا فضیلت بتائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. کیا کبھی ہم نے غور کیا؟ کیا کبھی ہم نے تدبر کیا اس نماز کے ساتھ ہمارا سلوک کیا ہے؟ اس نماز کے ساتھ ہمارا برتاؤ کیا ہے؟ اس نماز کے ساتھ ہمارا تعلق کیا ہے؟ اور آئیے, نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نماز جو میں اور آپ پڑھنے کی جو تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے, اگر میں اور آپ پڑھیں گے یا اللہ کے گھر میں آئیں گے تو کس کا بہتر ہوگا؟ یہ میرا بہتر ہوگا. اگر میں نماز پڑھ لوں تو جماعت پر احسان نہیں ہے, میں نماز پڑھ لوں منتظمین پر احسان نہیں ہے, میں نماز پڑھ لوں کسی بستی والوں پر احسان نہیں ہے, یہ میرا ذات کا فائدہ ہے, یہ میری شخصیت کا فائدہ ہے, میری آخرت بننے والی ہے, میری دنیا بننے والی ہے. اندازہ لگاؤ کہ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اول ما يحاسب الناس يوم القيامه من اعمالهم الصلاه. اگر قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالی عوام الناس سے, اللہ کے بندوں سے, بندیوں سے اگر کوئی پہلے سوال کر سکتا ہے, سوال کسی چیز کا ہو سکتا ہے, تو وہ نماز کے متعلق ہو سکتا ہے, وہ نماز سے متعلق ہو سکتا ہے. اگر ہمارے زمرے میں, ہماری زندگیوں میں یہ نماز ہوگی تو ہمارا بیڑا پار ہو سکتا ہے, اور ہماری قبر کی حالت درست ہو سکتی ہے, ہمارے لیے نجات بن سکتا ہے, ہمارے لیے فائدہ بن سکتا ہے, اور ہمارے لیے کامیابی اور کامرانی بن سکتی ہے. آئیے, نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ہم نماز کے لیے اللہم افتح لی ابواب رحمتک کہہ کر داخل ہو جاتے ہیں, داخل ہو جاتے ہیں, ایک نماز دوسری نماز کے لیے کفارہ ہے, ایک جمعہ دوسری جمعہ کے لیے کفارہ ہے, اور ایک عمرہ دوسرے عمرے کے لیے کفارہ ہے. تو بتاؤ کہ اگر ہم نے اگر ظہر کو نماز پڑھ لی تو عصر کو نماز پڑھنے کے لیے آئیں گے تو ہمارے چھوٹے موٹے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. یہ فضیلت ہے, یہ فضیلت ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. اگر یہ نماز کو اگر ہم نے پابندی کے ساتھ عمل کی تو سمجھ لیجئے کہ ہماری کامیابی اور کامرانی ہے. اگر ہم نے نہیں ادا کیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا, سن لو, من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. اگر کوئی بھی مسلمان جانتے بوجھتے ایک وقت کی نماز کو چھوڑ دیتا ہے, ترک کر دیتا ہے, وہ کفر کے درجے میں پہنچ جاتا ہے. ہماری کتنی نمازیں چھوٹ رہی ہیں, کیا ہم نے سوچا؟ کیا ہماری فجر کی حالت کو دیکھا؟ کیا ہماری ظہر کی حالت کو دیکھا؟ کیا ہماری مغرب اور عشاء کو دیکھا؟ کیا ہماری زندگی میں ہم نے جائزہ لیا کہ ہماری نمازوں کا حال کیا ہے, ہماری عبادتوں کا حال کیا ہے؟ وہی نماز کو جب ہم پہنچنے کے بعد, جب مصلی پر بیٹھ کر یا جائے نماز پر بیٹھ کر جب ہم نے نماز کی, تو وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, اگر کوئی اللہ کا بندہ, کوئی اللہ کا نوجوان بندہ اس جگہ پر بیٹھ کر سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر کی تسبیح پڑھ لیتا ہے, یہ آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے, تو کیا ثواب بتایا, کیا فضلت بتائی؟ اگر میرے گناہ سمندر کی جھاگ یعنی کف کے برابر بھی کیوں نہ ہو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اس کی وجہ سے میرے گناہ معاف کر دیے جائیں گے, آپ کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. ہم گنہگار, خطا کار, بدکار, معصیت میں ڈوبے ہوئے, خطاؤں میں ڈوبے ہوئے, اور ہماری آئے دن گناہوں پر چل رہی ہے زندگی, کیا ہمارے لیے موقع اللہ کے رسول نہیں بتایا؟ ہم نماز, فرض نماز پڑھ کے اگر ادا کر لیا, دعا پڑھ لی, ہمارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے, کفارہ ہے, ہمارے لیے موقع ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا فرمایا, اگر فرض نماز کے بعد, فرض نماز کے بعد اگر ہم نے آیت الکرسی پڑھ لی,
ہمارے لیے جنت میں جانے کے لیے کوئی چیز آڑا نہیں ہے سوائے موت کے، کیونکہ زندہ جنت میں نہیں جا سکتا، کوئی زندہ جنت میں نہیں جا سکتا، مرنے کے بعد ہی جا سکتا ہے۔ تو مرنا یعنی موت ہمارے لیے آڑا ہے۔ کیا تعلیم دی؟ نماز سے تعلق ہے، نماز کی فضیلت ہے۔ نماز میں جب آئیں گے، اللہ کے گھر میں پہنچیں گے، عبادت کریں گے، تسبیح پڑھیں گے، آیت الکرسی پڑھیں گے، تو جنت میں جانے کے لیے ہمارے لیے راستہ آسان ہو جائے گا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا؟ من حافظ علیہا کانت لہ نوراً، جو نماز کی محافظت کرے گا اس کے لیے روشنی ہوگی، وہ برہانن اور دلیل ہوگی، وہ نجاتن یوم القیامہ، اور قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بنے گا۔ وہ من لم یحافظ علیہا، اگر اس کی محافظت نہیں کرے گا، لم تکن لہ نوراً، اس کے لیے روشنی نہیں ہوگی، ولا برہانن، نہ اس کے لیے کوئی دلیل ہوگی، ولا نجاتن، اور نہ کوئی نجات ہوگی۔ انجام کیا ہوگا؟ وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَعَ قَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَأُبَيْ بِنْ خَلْفٍ۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ ہم بے نمازیوں کا انجام، نماز نہ پڑھنے والوں کا انجام کن کے ساتھ ہوگا؟ قارون کے ساتھ ہوگا، فرعون کے ساتھ ہوگا، حامان کے ساتھ ہوگا، ابی بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ ہم مسلمان ہو، ہمارا انجام قیامت کے روز ان کے ساتھ ہو، کیا ہم یہ برداشت کر سکتے ہیں؟ کیا ہم یہ قبول کر سکتے ہیں؟ کیا ہمارا ضمیر گواہی دے سکتا ہے؟ آپ خود اندازہ لگائیے، فیصلہ لیجئے۔ آج سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نصف روزہ پروگرام کے اندر جو مسجد محمدی کے ذمہ داروں نے ادا کیا، جماعت کے ماتحت میں، سرپرستی میں، اس کا ہمارے لیے اور آپ کے لیے فائدہ ہونا چاہیے۔ بتاؤ کہ اگر ہم نے نماز کو چھوڑا، ہمارا یہ حال رہا، تو ہمارا انجام کن لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے؟ کیا ہم فرعون کے ساتھ اٹھنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم حامان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں؟ کیا ہم ابی بن خلف کے ساتھ جانا چاہتے ہیں؟ جب ہم مسلمان ہیں، جب ہم مومن ہیں، یہ ہماری جب معراج ہے، یہ ہمارے لیے کامیابی ہے، اور یہی نماز دین کا ستون بتایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس دین کے ستون کے ساتھ میرا اور آپ کا کیا معاملہ ہو رہا ہے؟ میری ماں اور بہنوں، آپ کو بھی یہ ذمہ داری ادا کرنی ہے، اور اپنے بال بچوں کو اور اپنے گھر والوں کو اس نماز کی طرف آگاہ کرنا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو، اگر بچہ 7 سال کی عمر ہو جائے تو نماز کی عادت ڈالنے کے لیے مسجد کو لے کر جاؤ، جب 10 سال کا ہو جائے نماز نہ پڑھنے پر ادب کے طور پر اسے مارا جائے، اور بلوغت کو پہنچ جائے تو کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا کہ اسے نماز نہ پڑھنے پر اسے کوئی تادیبی کاروائی نہ کی جائے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اگر مسلمان ہے وہ نماز کا تارک ہو رہا ہے، چھوڑ رہا ہے، تو بعض علماء کرام نے قتل کرنے کی تعلیم دی اور اسے قبرستان میں جگہ نہ دینے کی تعلیم دی، اور بتایا کہ نماز کا منکر پکا سچا مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اس لیے میرے دیندار بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، میرے نوجوانوں، میرے ساتھیوں، اٹھو اور خواب غفلت سے بیدار ہو کر نماز کی اہمیت کو سمجھو، نماز کی فضیلت کو سمجھو، اور نماز کی وعید پر جو عذاب ہے اسے جانتے ہوئے زندگی میں نبھانے کی کوشش کیجئے۔ اللہ رب العالمین سے دلی دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق و سعادت نصیب عطا فرمائے۔ اے الہ العالمین، ہم گنہگار ہیں، ہم بے نمازی ہیں، ہم نماز کے پابند ہمیں بنا۔ اے اللہ، جو ہماری نمازوں میں سستی، کاہلی، غفلت اور لاپرواہی جو ہو رہی ہے، اے اللہ تو اسے معاف فرما، کیونکہ قرآن پاک میں اللہ رب العالمین نے صاف فرمایا فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا۔ یعنی انجام کیا ہونے والا ہے؟ ہم جہنم کی وادی میں جانا ہے، جہنم ہمارا ٹھکانہ نہیں ہے بلکہ جنت ہمارا مقام ہے۔ ہم جنت میں جانے کے لیے دنیا میں آئے ہیں، اور جنت کے لیے ہمیں یہ اعمال اور یہ عبادت کرنا ہے۔ اور جب جنتی جہنمی سے پوچھیں گے کہ کیا معاملہ، کہ آج تم جہنم میں جل رہے ہو، تو مجھ جیسا بے نمازی کہے گا کہ میں تو بولتا تھا کہ لیکن نماز پڑھنے والا نہیں تھا۔ وہ انجام نہ ہونے پائے، وہ جواب نہ ہونے پائے، وہ وقت آنے سے پہلے ہم سب سے پہلے اللہ کی عبادت اور بندگی میں نماز
نماز کی اہمیت سمجھیں اور نماز کو ادا کرنے کے لیے آگے بڑھیں. اللہ رب العالمین مجھے اس کے موافق عمل کرنے اور اس کے مطابق چلنے کی توفیق نصیب عطا فرما. اے الہ العالمین آج کے اس پروگرام کو تو کامیاب اور کامران فرما, نظر بس سے حاسدوں کی حسد سے بچا. اے الہ العالمین ہمارے علماء کرام ہماری جمعیت کو تو دن دوگنی رات چوگنی ترقی سے مالا مال فرما. آمین ثم آمین. وآخر دعوان الحمد للہ رب العالمین.